بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں اشرف اور شامل کرتے ہیں بہاؤالدین سے. بہاؤالدین بات بول رہا ہوں شوروم کی شکایت کی. بہاؤالدین میں منعقد ہوئی جس میں اکثر میں نے ممتاز کارن میں شرکت کی. مزید جانتے ہیں شاہ اشرف کی اس رپورٹ میں. شان اشرف کی تفصیلات کے مطابق کارپورٹ آٹو شو روم کی افتتاحی تقریب منڈی بہاؤالدین میں منعقد ہوئی, جس کے ڈائریکٹر چودھری دانش حسین, سی ای او آوریش گوندل کے آٹو شو روم کارپورٹ کی افتتاحی تقریب سواوا میں منعقد ہوئی, جس میں ایکس ایم این اے ممتاز تارڈ چودھری مختار احمد بہاول کا, مرزا زبیر بیگ تحصیل صدر مسلم لیگ نون, عزت رسول خواجہ شبیر احمد, سرفراز احمد, مبشر مخدوم, ڈاکٹر امتیاز احمد گوندل میاں, حسن رضا اور افضال احمد بھٹی اور دیگر نے شرکت کی, جبکہ مہمان خصوصی نے فیتہ کاٹ کر آفس کا افتتاح کیا. شوروم کے ڈائریکٹر اور سی ای او نے کہا کہ شوروم پر نئی اور پرانی گاڑیاں دستیاب ہیں. اس کے علاوہ جاپانی گاڑیوں کی بھی خرید و فروخت کی جاتی ہے. اس موقع پر مہمانوں کے لیے لنچ کا اہتمام بھی کیا گیا. کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 94 نیوز.